لا يسأل عما يفعل مجھ سے کوئی سوال نہیں کر سکتا يطعم ولا يطعم میں تمہیں کھلاتا ہوں میں خود نہیں کھاتا كلكم ضال الا من هديته تم گمراہ ہوتے ہو ہدایت میرے خزانوں سے آتی ہے كلكم ظمآن الا من سقيته پیاس تمہیں لگتی ہے پلاتا تمہارا اللہ ہے كلكم جائع الا من اطعمته بھوک تمہیں لگتی ہے کھلاتا تمہیں اللہ ہے كلكم عار الا من كسوته تم ننگے پیدا ہوتے ہو تمہیں اللہ پہناتا ہے اللہ پہناوے سے پاک اللہ کھانے سے پاک اللہ پینے سے پاک اللہ پیاس سے پاک اللہ تعالیٰ بھوک سے پاک اللہ تعالیٰ اپنے علم میں بے خطا لا يضل ربی ولا ينسى لہذا وہ بے نیاز ٹھہرا